کہ کوئی دیوانہ کہتا ہے. جی ہاں ڈاکٹر کمار وشواس ہوں گے دیسی ٹاک کوی سمیلن میں آپ کے شہر رائے پور میں 16 اکتوبر کو, جہاں ہوگی ان کی سرشریشت رچنائیں, اور آپ رات 8 بجے سے دیسی ٹاک کے 100 ایپیسوڈ پورے ہونے کے اتسو کو آئیے بنائیں مہوتسو. دیسی ٹاک کوی سمیلن پاورڈ بائی سنگھانیا بلڈ کون, سمیت بازار, آرتی گروپ, کو پاورڈ بائی بلو لائنز ٹی ایم ٹی, ایسوسیشن وتھ ہری بھومی, lalluram.com, سپورٹڈ بائی سورن بھومی, اب نو بلڈرز, اولان آئی ایس اکیڈمی, ایسوسیٹ پارٹنر رائے پور پولیس, ہاسپٹلٹی پارٹنر ہوٹل کلارکس ان, ٹریول پارٹنر ویاس ٹریولس, پری آن کار پارٹنر لکشمی موٹرز, ٹیلی کام پارٹنر نیو لکشمی ٹیلی کام, بیوریجز پارٹنر سی ٹی برگ, اسپائس پارٹنر زوپ مسالے, بینکنگ پارٹنر چھتیس گڑھ گرامین بینک, یونیورسٹی پارٹنر آئی ایس بی ایم یونیورسٹی, فوٹوگرافی پارٹنر پکس ایکسکلوسیو, آؤٹ ڈور پارٹنر گریسفل میڈیا پرائیویٹ لمیٹڈ, دیشکر ایڈورٹائزنگ, ایونٹ مینج بائے فور کارنرز ملٹی میڈیا پرائیویٹ لمیٹڈ. ادھک جانکاری کے لیے دیکھتے رہیں سوراج ایکسپریس ایس ایم بی سی اور پڑھتے رہیں lalluram.com.